فضل الله إلى الله إلى الله والسلام للكرام أستغفر الله أستغفر الله وأسأل الخطاب لا حول ولا قوة إلا بالله إلا الذي رحمه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما هو أحمد الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في العالمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى القيام يوم الدين. قال الحكيم في كتاب المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ذاتي برمجان قرآن پاک میں حق اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اور تمہارے درمیان جو اللہ کی طرف سے صاحب عمر ہے اولی العمر ہے یا تمہارا امام یا تمہارا لیڈر جو خدا کی طرف سے منصوص من اللہ ہے آج کی گفتگو فائض الحج عظیم صحابی رسول حضرت ابو ذر غفاری کی شہادت کا دن ہے اور آج کی رات سات ذی الحج ہمارے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ السلام کی شہادت کی رات اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد اور نو ذی الحج سفیر امام حسین حضرت مسلم العقیل ان کی شہادت کا دن ہے انشاءاللہ ان تین ہستیوں کے حوالے سے مختصر سے گفتگو کرتے ہیں پروردگار نے ہم سب کے لئے حکم دیا ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور جب تک انسان اللہ کی اطاعت نہیں کرے گا تب تک کامیاب نہیں ہوگا لیکن صرف اللہ کی اطاعت ہی کافی نہیں اللہ نے کہا ہر وہ شخص جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے یا کرنا چاہتا ہے یا اظہار کرتا ہے اس کے لئے ضروری ہے کہ اس کے رسول کی اطاعت کرے ایک اور مقام پر قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو حکم دیا ہے محبوب ان لوگوں سے کہہ دو ان کنتم تحبون اللہ کہ اگر تم کہتے ہو کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اللہ سے محبت کا تقاضی یہ ہے فاتبعونی اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ کی اتباع کرو اطاعت کرو یعنی ہر وہ شخص جو اللہ سے محبت کرتا ہے اس کے لئے ضروری ہے کہ اللہ کے رسول اور اللہ کے محبوب کی اتباع کرے اطاعت کرے ان کی بات کو مانے ان پہ اپنا سب کچھ قربان کر ڈالے تب پروردگار اس فاتبعونی جو لوگ اللہ کے رسول کی اطاعت میں کامل اور اکمل ہوتے ہیں اور اپنا سب کچھ قربان کر دیتے ہیں یحببکم اللہ تو پھر تمہارا پروردگار تم سے محبت کرتا ہے یعنی اگر
رسول اللہ یا حجت خدا کو درمیان سے کوئی شخص نکال کے ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھنا چاہے تو اللہ اس تعلق کو قبول نہیں کرتا. بے شک یعنی اس تعلق کی کوئی معنویت نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے. اہمیت تب ہے جس طرح اس خالق نے ہمیں حکم دیا ہے اسی طرح ہم انجام دیتے جائیں. جنگ بدر پہلی جنگ ہے. جنگ کے موقع پر دو مشرق آئے اور جب لشکر جنگ کی طرف مسلمانوں کا روانہ ہونے لگا تو وہ بھی ساتھ شامل ہو گئے اور کہا یا رسول اللہ ہم بھی آپ کے ساتھ جاتے ہیں اور آپ کے دشمنوں کے خلاف لڑیں گے. تو رسول اللہ نے ان سے سوال کیا کہ واٹ از یور موٹیویشن، وائی آر یو جوائنگ اس، آپ کا مقصد کیا ہے، نیت کیا ہے، انگیزہ کیا ہے، کس وجہ سے تم لوگ شامل ہوئے ہو؟ تو ان کا کہ نہ ہم آپ کے خدا کو مانتے ہیں نہ آپ کو رسول مانتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ اس لیے جا رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ لڑیں گے اور جب آپ کے لشکر کو فتح ہوگی آپ کے دشمنوں پر تو جو مال غنیمت ملے گا اس میں سے آپ ہمیں حصہ دے دیجیے گا. تو رسول اللہ نے فرمایا میں مال غنیمت کے لیے نہیں جنگ کر رہا، میں مال غنیمت کے لیے جنگ نہیں کر رہا. اگر تم اس نیت سے آنا چاہتے ہو تو وہ واپس چلے جاؤ. میرا قیام، میری جنگ، میرا جہاد اللہ کی توحید کا پیغام پھیلانا ہے، لوگوں کو اللہ کی وحدانیت کا کلمہ پڑھانا ہے، اور جو لوگ قبول کر لیتے ہیں وہ مسلمان ہو جاتے ہیں، اور جو لوگ اس کو قبول نہیں کرتے اور ہمارے خلاف ڈٹ جاتے ہیں تو ہم اس وقت جہاد کرتے ہیں. اگر تو تمہیں یہ بات قبول ہو تو آ جاؤ. تو ان دو میں سے ایک نے اسلام کو اسی موقع پر قبول کر لیا اور لشکر اسلام کے ساتھ شامل رہا اور اس نے اپنی نیت خالص کر لی، نیت بدل لی، اپنی نیت کو خالص اللہ کے لیے کر لی اور دوسرا وہیں سے واپس چلا گیا. تو اب معلوم ہوتا ہے کہ جب تک نیت پاک نہ ہو، نیت خالص خدا کے لیے نہ ہو، تب تک چاہے انسان رسول کے پہلو میں جہاد کرتا رہے فائدہ کچھ نہیں ہونا. اسی طرح ایک اور شخص ہے، ابو الغیدہ اس کا نام ہے، اور مدینہ میں جنگ احد جب ہوئی تو اچانک وہ آیا اور مشرکین جو مسلمانوں کے دشمن تھے ان پر اس نے تیر برسانا شروع کر دیے. لوگوں نے اطلاع دی یا رسول اللہ دیکھیے ابو الغیدہ آیا ہے اور ہماری مدد کر رہا ہے. اور اس نے دیکھ تو ماہر تیر انداز تھا، اس نے دیکھتے ہی دیکھتے کئی لوگوں کو مار دیا. اب جب خبر پہنچتی کہ کوئی مشرک قتل ہو گیا، رسول اللہ کو خبر دی جاتی، رسول اللہ خوش ہوتے، لیکن ساتھ ہی رسول اللہ نے فرما دیا کہ اس کا یہ جہاد، اس کی یہ جنگ اور کافروں اور مشرکین کو قتل کرنا اس کو کوئی فائدہ نہیں دے گا. اب تیر چلاتے چلاتے بہرحال دشمن نے بھی حملہ کیا، اس کو بھی تیر لگا، جب زخمی ہوا تو ایک مسلمان اس کے سرہانے گیا اور کہا ابو الغیدہ مبارک ہو تمہیں بہشت کی. اس نے کہا تم کس بہشت کی بات کرتے ہو، میں تو نہ خدا کو مانتا ہوں نہ رسول کو مانتا ہوں نہ کسی بہشت پر یقین رکھتا ہوں. تو آنے والے نے کہا کہ پھر تو یہاں آیا کیوں ہے؟ کہا تم لوگ میدان میں آ گئے تھے، پیچھے مدینہ خالی ہو گیا تھا، عورتوں اور بچوں نے تانے دیے کہ ابو الغیدہ بزدل آدمی ہے، لہذا ان کے تانے سن کر مجھ سے برداشت نہ ہوا. میں اتنا ماہر تیر انداز اور جنگ کا ماہر ہونے کے باوجود جب مجھے تانے دیے گئے تو میں یہاں چلا آیا.
یہاں پر نہ میں خدا کے لیے نہ رسول کے لیے نہ بعث کے لیے کسی کے لیے جنگ نہیں لڑ رہا، میں اپنی انا کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں۔ اور پھر اس کے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے ٹوٹی ہوئی ایک تلوار کا ٹکڑا اٹھایا اور اپنے پیٹ میں مار دیا اور کہا مجھ سے یہ بھی برداشت نہیں ہوتا کہ میں زخمی رہوں اور اس طرح اپاہجوں کی زندگی گزارتا رہوں۔ تو اب وہ شخص جو مسلمانوں کے لشکر میں شامل ہوا، مسلمانوں کے اور اسلام کے دشمنوں کو بھی فی النار کیا مارا، لیکن وہ شخص بھی جہنم میں جا رہا ہے، مارا بھی کیا ہے لیکن جہنم میں جا رہا ہے۔ کیوں؟ نیت صحیح نہیں تھی۔ یعنی وہ جو پہلا مارا ہے اطیع اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، تو جب تک پہلے مرحلے میں انسان اللہ کی غلامی اختیار نہیں کرتا، اللہ کو ایک نہیں مانتا، اللہ کے حضور اپنی پیشانی نہیں ڈال دیتا، نہیں گرا دیتا، تب تک انسان کو کسی بھی کام کا، عمل کا، جہاد کا فائدہ نہیں۔ لیکن اگر وہ لوگ جو اللہ کو مان لیتے ہیں لیکن اللہ کے رسول کو قبول نہیں کرتے، کیونکہ قرآن میں خود پروردگار فرماتا ہے اگر تم میری محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو تمہاری محبت کو اپنے حق میں تب قبول کروں گا جب تم میرے محبوب محمد مصطفیٰ کی اتباع کرو گے۔ اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد۔ رما آتاکم الرسول فخذوہ، کہ میرا رسول جو تمہیں دے اس کو لے لو اور جس چیز سے منع کرو اسے چھوڑ دو۔ اب یہ رسول جو امین ہے اور صادق ہے، کچھ بات کو وہ بیان کرتا ہے اور وہ فرماتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، اسے قرآن کہتے ہیں، اور کوئی اور بات بیان فرماتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ محمد مصطفیٰ کا کلام ہے۔ زبان ایک ہی ہے، زبان ایک ہی ہے، لیکن وہ صادق اور امین زبان ہے جو خود ہمیں بتا رہی ہے، گائیڈ کر رہی ہے کہ کون سا کلام کلام خدا ہے اور کون سا کلام کلام مصطفیٰ ہے۔ کلام مصطفیٰ کلام خدا سے جدا نہیں ہوتا۔ اگر کلام خدا کہہ دے اقیم الصلاۃ تو کلام مصطفیٰ اس اقیم الصلاۃ کی تشریح ہے، تفسیر ہے۔ کلام خدا کہتے ہیں نماز قائم کرو، اب کب کب پڑھو، کتنی کتنی رکعتیں پڑھو، کس طرح پڑھو، کس طرح رکوع کرو، کس طرح سجود کرو، یہ کلام مصطفیٰ تشریح کرتا ہے۔ تو اگر کلام مصطفیٰ نہ ہو تو کلام خدا لوگوں کو سمجھ ہی نہ آئے۔ تو جب خدا کا کلام سمجھ نہیں آتا تو خود خود خدا کس طرح کسی انسان کو سمجھ آ سکتا ہے؟ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ اطیع اللہ و اطیع الرسول کا حکم دیا ہے، کیونکہ یہ دونوں کی اطاعت جدا نہیں ہے۔ اور رسول کبھی بھی نہیں کہتے۔ اب دو واقعات ہوئے، جنگ بدر میں بھی لوگ آئے، جنگ عہد میں بھی آئے، اور رسول اللہ نے ان کو حکم کیا دیا کہ اللہ کی اطاعت کرو، یعنی رسول لوگوں کو خدا کی طرح بلاتا ہے، اپنی طرح نہیں بلاتا۔ اور ہر وہ جو لوگوں کو خدا کی طرح بلاتا ہے خدا اسے اپناتا ہے، اسے اون کرتا ہے، پھر خدا کہتا ہے اس کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے، اس کی زبان میری زبان ہے، اس کے الفاظ میرے الفاظ ہیں۔ اور پھر اسی رسول اللہ کے بارے میں فرمایا کہ وہ رسول جب پتھر مارتا ہے تو رسول نے نہیں مارے، میں اللہ نے مارا۔ تو ہر عمل کو، ہر بات کو خدا پھر اونرشپ دیتا ہے، اون کرتا ہے۔ یعنی وہ لوگ کہ جن کا ہر سوچ، جن کی ہر بات، جن کا ہر کام خدا کے لیے ہو جاتا ہے، خدا پھر اس کو اپنا بنا لیتا ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں جدا نہیں ہیں۔ اب اس اطاعت کا ایک منظر دیکھیے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا کہ زمین نے ابو ذر سے بڑھ کر صدیق اور سچا کبھی نہیں دیکھا، یعنی جن کے
صدیق ہونے کی سچے ہونے کی گواہی خود رسول اللہ خود فرما رہے ہیں کہ زمین نے نہیں اٹھایا کسی شخص کو اپنے اوپر جو ابو ذر سے زیادہ سچا ہو. آپ دیکھیے کہ ابو ذر اگر اس مقام تک پہنچتے ہیں کہ جس کی رسول اللہ علیہ کو اون کرتے ہیں اور اطاعت رسول کا وہ حق ادا کرتے ہیں تو وہ کس طرح ہے. اب ایک مقام پہ اگر رسول اللہ فرماتے مجھے قلم اور دوا دے دو تو لوگ کہتے ہیں ہم نہیں دیتے. ایک مقام پر رسول اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان لوگوں سے معاہدہ کیا, لوگ کہتے ہیں ہمیں آپ کی نبوت میں شک ہوا. اور دوسرے مقام پہ ابو ذر کی معرفت اور محبت اور اتباع کا مقام دیکھیے کہ جنگ تبوک میں صحرائی راستہ تھا, پانی نہیں تھا, کچھ صحابی گئے پانی کی تلاش میں, حضرت ابو ذر غفاری کو پانی ملا, آپ نے پانی کی مشک بھری اور دور سے پانی کی مشک بھر کے رسول اللہ کے قدموں میں آ کے رکھی اور جو ہی مشک اتاری تو خود بھی گر کے بے ہوش ہو گئے. ہوش میں لایا گیا رسول اللہ مسکرا کے کہتے ہیں ابو ذر یہ تو کیوں بے ہوش ہو گیا؟ کہا یا رسول اللہ بہت پیاس لگی ہوئی. تو رسول اللہ فرماتے ابو ذر پانی تو تیرے پاس تھا, پیا کیوں نہیں؟ حضرت ابو ذر کہتے ہیں یا رسول اللہ حیف ہے اس ابو ذر پر جس کا رسول پیاسا اور رسول سے پہلے ابو ذر خود پانی پینے شروع. نعرہ حیدری یا علی. تو یہ حضرت ابو ذر غفاری کے رسول اللہ کی اتباع ہے, اطاعت ہے. اور پھر جب اسی سچے صحابی رسول کو وقت کے حکمرانوں نے مدینہ سے نکالا, قبر رسول سے جدا کیا اور پابندی لگا دی کہ کوئی مسلمان اسے سیاہ نہیں کر سکتا, تو سوائے علی اور حسن و حسین کے کوئی نہ آئے. حضرت ابو ذر غفاری کو سی آف کرتے مدینہ سے بھیجا گیا شام, اور شام سے پھر لبنان کی پہاڑیوں میں انہیں ملک بدر کیا گیا. اور آج جو لبنان کے حزب اللہ والے یہ شیعہ ہیں یہ سارا کام اسی ابو ذر غفاری کی تبلیغ ہے. یعنی جو رسول والے ہیں, جو خدا والے ہیں, جو علی والے ہیں, وہ جہاں بھی جاتے ہیں وہ آرام سے نہیں بیٹھتے, وہ دنیا میں نہیں کھو جاتے, وہ جہاں بھی انہیں حق بات کرنے کا, کہنے کا, تبلیغ کا, اسلام کا, محمد والے محمد کی پھیلانے, محبت کو پھیلانے کا موقع ملتا ہے, وہ سکون اور آرام سے نہیں بیٹھتے. اور پھر جب وہاں بھی ان کو اچھا نہ لگا تو دوبارہ بغیر پلان کے اونٹ کے ان کو سوار کیا گیا, ان کو رسے سے باندھ دیا گیا اور لوگوں کو حکم دیا گیا کہ اس کو شام سے لے کر مدینہ تک اس اونٹ کو بھگا بھگا کے جاتا. اور پھر حضرت ابو ذر غفاری جب مدینہ میں پہنچے تو آپ کی ٹانگوں کا گوشت زخمی تھا, خون بہ رہا, اور ان کو وہاں بھی وہ اچھے نہ لگے, انہوں نے وہاں پھر مدینہ سے نکالا اور صحرا ربضہ میں ان کو پھر ملک بدر کیا. لیکن اس غربت کے عالم میں حضرت ابو ذر غفاری کی اکلوتی ایک بیٹی تھی ساتھ, اور اس حال میں اکیلی بیٹی نے اپنے بابا کو صحابی رسول مجدد اسلام غلام اہل بیت کو اس صحرا میں دفن کیا. اور دوسری طرف امام محمد باقر علیہ السلام کہ جنہوں نے علوم کے دریا پھیلائے, علوم کے دریا بہا دیے, ہر طرف معرفت کے سرچشمے لوگوں کو فراہم کیے, لیکن یہی امام جب کربلا میں ہیں 3 سال کے, 3 سال کا بچہ جب اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ ان کی آنکھوں کے سامنے
ان کے رشتہ داروں کو چچاؤں کو ماموں کو بھائیوں کو کزنوں کو ساتھیوں کو سب کو شہید کیا جا رہا ہے اور پھر لاشوں کو گھوڑوں کے ٹاپوں سے پامال کیا گیا اور پھر آنکھوں سے دیکھا پھپھیوں کے اور ماؤں کے کس طرح چادریں نیزوں سے اتاری گئیں کیا گزری ہوگی اس امام محمد باقر علیہ السلام پر اس کم سنی کی حالت میں لیکن جب قید بابا کو اور بیٹا کو اکٹھے قید کر کے ایک ہی رسی میں بھیجا گیا جب کبھی کمر تھک جاتی اور امام سجاد علیہ السلام کمر سیدھی کرنے لگتے تو امام باقر علیہ السلام کہتے بابا میری سانس اکھڑ چکی ہے میری گردن دب گئی چونکہ بچپن میں معرفت خدا معرفت رسول معرفت امام تھی خود بھی امام تھے اس کربلا سے اس عزاداری سے اتنی محبت تھی کہ سات ذوالحج کو جب ملعون حشام بن عبد الملک نے اپنے گورنر مدینہ ابراہیم کے ذریعے مولا کو زہر دی تو اس وقت امام جعفر صادق علیہ السلام کو آپ کے مولا امام باقر علیہ السلام نے جو وصیتیں کیا ان میں سے ایک یہ وصیت بھی تھی امام علیہ السلام نے تقریباً 8000 درہم مخصوص کیے اور حکم دیا اپنے بیٹے کو کیونکہ یہ ایام حج ہیں تو حکم دیا اپنے بیٹے کو کہ میرے اس رقم کے ساتھ 10 سال تک میری عزاداری کی جائے ایام حج میں منا کے اندر لوگوں کو بتایا جائے کربلا کیا تھی سجاد کی شہادت کس طرح ہوئی محمد باقر کی شہادت کس طرح ہوئی اور کون لوگ ہیں جو دین اسلام کو اس حج کو اس پیغام توحید کو اس بیت اللہ کو مٹانے کے در پہ ہیں اور پھر اسی کربلا سے پہلے امام حسین علیہ السلام مدینہ سے چلے تھے 28 رجب کو اور 3 شعبان کو مکہ میں پہنچے اور وہاں پہ کوفیوں کے ہزاروں کی تعداد میں خطوط آئے کہ مولا ہم آپ کی بیعت کرتے ہیں آپ کو قبول کرتے ہیں آپ تشریف لے آئیں امام حسین علیہ السلام نے حالات کا جائزہ لینے کے لیے حضرت مسلم بن عقیل کو اپنا سفیر بنا کر بھیجا اور غالباً 3 شوال کو حضرت مسلم بن عقیل کوفہ پہنچے ہیں اور تقریباً 2 مہینے کا عرصہ ہے کہ جو جناب مسلم بن عقیل نے کوفہ میں گزارا ہے اور ابتدائی قیام جناب مختار سقفی کے گھر تھا اور اس کے بعد جب حالات خراب ہوئے تو پھر حانی بن عروہ کے گھر آپ نے اپنا مقام تبدیل کر دیا اور اس عرصے میں کم سے کم روایات ہیں وہ یہی ہے کہ 18000 لوگ آئے جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کے لیے حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ بیعت کی اس سے زیادہ کی بھی روایت ہے لیکن کم از کم 18000 اب جب اتنے لوگوں نے بیعت کی کیونکہ خود جب امام حسین علیہ السلام حضرت مسلم بن عقیل کو بھیجا تو آپ نے کوفیوں کے نام خط لکھا اس خط میں جو چند امپورٹنٹ پوائنٹ تھے ان میں سے ایک یہ تھا کہ میں تمہاری طرف اپنے بھائی کو بھیج رہا ہوں اپنے چچا کے بیٹے کو بھیج رہا ہوں اور وہ شخص جو میرا مورد تعین ہے
اور جس پہ مجھے اعتماد ہے، جس کے ہر قول و فعل پر مجھے اعتماد ہے، یقین ہے، وثوق ہے، اس کو میں تمہاری طرف بھیج رہا ہوں. تو اے کوفہ والو، ان کی بات کو سنو اور ان کی بات پر عمل کرو. اور خود حضرت مسلم بن عقیل کو بھی آپ نے نصیحت کی. اس نصیحت کے جو جملے ہیں، پہلی بات یہ ہے، امام حسین علیہ السلام نے کہا مسلم ہمیشہ تقوی اختیار کرنا، خوف خدا، اطاعت خدا، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، کا درس دے رہے ہیں. اے مسلم ہمیشہ تقوی اختیار کرنا. دوسری بات، لوگوں کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش آنا، مہربانی کے ساتھ پیش آنا. تیسری بات، اپنی ایکٹیویٹیز کو، اپنے کام کو، اپنے پلاننگ کو مخفی رکھنا، سیکرٹلی کام کرنا ہے وہاں جا، کیونکہ ظاہر حکومت تو یزید کی تھی اور وہاں پہ نعمان بن بشیر حکمران تھا، گورنر تھا. اور چوتھی بات جو مولا نے فرمائی کہ وہاں پہ جاؤ دیکھو، اگر لوگوں کی زبانیں اور دل دونوں ایک ہیں، زبانیں اور دل دونوں ایک ہیں اور لوگ متحد ہیں ہماری ولایت پر، تو تب مجھے اطلاع دینا. کیونکہ خطوط پہلے لکھ چکے تھے اور ظاہری طور پر اتنے سارے لوگوں نے بیعت کی، زبانیں ساتھ تھی امام حسین علیہ السلام کے، دل نہیں تھے ساتھ. یا یہی ہے کہ وہ جس طرح رسول اللہ کے پاس دو لوگ آئے اور کہا ہم آپ کے ساتھ جنگ میں جانا چاہتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو فتح ہوگی اور آپ ہمیں مال غنیمت میں شریک کیجئے گا. تو کوفی ظاہر تنگ تو تھے امویوں سے اور معاویہ سے، اور پہلے حضرت علی علیہ السلام کی انصاف والی، مساوات والی حکومت کو بھی دیکھ چکے تھے. یعنی اب چاہتے یہی تھے کہ ان ظالموں سے نجات مل جائے اور علی جیسی حکومت پھر آ جائے، چاہتے یہی تھے. لیکن اس اچھی حکومت کے لیے جو قیمت ادا کرنی تھی، اس کے لیے وہ تیار نہیں تھے. بعض اوقات یہی ہم سب کی یہی ہوتی ہے، بعض اوقات ہم سب چاہتے ہیں کہ یہ ہو جائے، وہ ہو جائے، وہ ہو جائے، وہ ہو جائے، سب کچھ ہو جائے، لیکن جب عمل کی بات آتی ہے پھر ہم سب پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اسی طرح امام حسین علیہ السلام مدینہ سے چلے ہیں، مکہ سے جب چلے ہیں، دن میں چلے ہیں، دن کی روشنی میں چلے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں حجاج تھے، اور روز عرفہ کے جب سب کے سب حجاج مکہ چھوڑ کر، بیت اللہ چھوڑ کر میدان میں آ جاتے ہیں، ان سب حجاج کے سامنے سے آپ نے احرام توڑے ہیں اور مکہ سے کوفہ کی طرف روانہ ہوئے ہیں. تو کیوں پھر لوگ حسین علیہ السلام کے ساتھ، حتیٰ کہ مکہ میں بھی بہت سارے تھے جو امام حسین علیہ السلام کے ساتھ وفاداری کے اظہار کرتے تھے، لیکن جب لوگوں نے دیکھا کہ حضرت علی علیہ السلام کے ساتھ بھی یہی مشکل تھی، یعنی ان کے ساتھیوں کے حوالے سے یہی مشکل تھی، حضرت علی علیہ السلام کسی کو اجازت نہیں دیتے تھے کہ جا کے کسی پہ حملہ کر دو اور اس کا مال لوٹ لو، بے گناہ کسی کو قتل کر دو، حتیٰ کہ جنگ بھی ہو رہی ہو اور اگر کوئی بھاگ رہا ہو تو اس کا پیچھا نہ کرو. یا ان کی خواتین کو، ظاہر مسلمان تھے، یا ان کی خواتین پر حملے کرو، یا ان کے مال و زیورات کو لوٹو. اب چونکہ حضرت علی علیہ السلام ان سب چیزوں کی اجازت نہیں دیتے تھے، اور دوسری طرف جو معاویہ کی فوج میں ہوتے تھے ان کو ہر چیز کی اجازت تھی، ایک طرف حکومت میں ان کو حصہ ملتا، دوسرا مال ملتا تھا، لہذا ان کے فوجوں کی تعداد زیادہ تھی اور لوگ مال کی خاطر لڑتے تھے، لوگ ایمان کی خاطر یا توحید کی خاطر یا خلوص نیت کی خاطر یا اتباع رسول اور اتباع امام میں نہیں لڑتے تھے. تو وہ بہت تھوڑے لوگ تھے جو مخلص تھے، جو خدا کے لیے، رسول کے لیے اور امام کے لیے
اپنے دل کے ساتھ، اپنی زبان کے ساتھ، اپنے مال کے ساتھ، اپنی جان کے ساتھ، اپنی اولاد، سب کو قربان کرنے کو تیار ہوتے تھے. اب یہ دیکھیے، جناب مسلم بن عقیل کے ساتھ، وہی کوفہ کہ جس کے اندر مور دین 18,000 لوگ بیعت کر چکے ہیں. اب یزید والوں نے یزید کو اطلاع دی، اس نے گورنر کو چینج کیا. عبید اللہ ابن زیاد جو کہ بصرہ کا گورنر تھا، اس کو بصرہ کے ساتھ کوفہ کی گورنرشپ بھی دے دی. رات کے اندھیرے میں خاموشی سے وہ داخل ہوا اور صبح کے وقت اس نے سب کوفیوں کو بلا لیا. کچھ کو دھمکیوں کے ساتھ ڈرا دیا، کچھ کو پیسے دے کے اپنی طرح ملا لیا، اور اس کے بعد جاسوس بھیج کے وہ تمام لوگ کہ جو حضرت مسلم بن عقیل کو ملنے جایا کرتے تھے ان سب کی لسٹیں بنا لی، اور ایک ایک کو الگ الگ بلا کے کسی کو پیسے سے خریدا، کسی کو دھمکیاں نکال کے تمہارے گھر مسمار کر دیے جائیں گے، تمہاری اولادوں کو مار دیا جائے گا، تمہیں قتل کر دیا جائے گا، تمہارے ایگریکلچر کو، باغوں کو، ہر چیز کو تباہ و برباد کر دیا جائے گا. تو کیا ہوا؟ اب یہ پہلے جو حالات تھے حضرت مسلم بن عقیل نے امام حسین علیہ السلام کو خط لکھ بھیجا تھا کہ مولا لوگ آپ کے ساتھ ہیں، اتنے لوگ بیعت کر چکے ہیں اور آپ جلدی تشریف لائیے. لیکن جب عبید اللہ ابن زیاد آیا اور اس نے لوگوں کو دھمکایا، ڈرایا، پیسے دیے، لالچ دی، یعنی مال، تو پھر مختار سقفی کو قید کر دیا اس نے. آپ وہاں سے حانی بن عروہ کے ہاں چلے گئے، پھر حانی بن عروہ کو بھی بہت بڑا، یعنی حانی بن عروہ اتنا بڑے قبیلے کا سردار تھا کہ جب کسی مہم پہ چلتے تھے تو 4,000 سوار ہوتے تھے، 8,000 پیادے ان کے ساتھ ہوتے تھے. اتنا بڑا قبیلہ اور اتنی ان کی ہیبت اور سرداری تھی. تو ان کو بھی چالاکی کے تحت محل میں بروا لیا، اس کے بعد قید کر دیا. تو جب یہ دونوں عظیم اور محبوب لیڈر جو ہے کوفہ والوں کے، یہ قید میں چلے گئے، لیڈرشپ نہیں تھی، تو اس کے بعد ایک شام حضرت مسلم بن عقیل جب نماز مغرب شروع کرتے ہیں تو 30 لوگ تھے، جب نماز ختم کرتے ہیں تو 10 لوگ تھے، اور جب دروازہ سے باہر نکلے تو کوئی بھی ساتھ نہیں تھا. یعنی کہاں 18,000 لوگ جو بیعت کر چکے ہیں کہ وہ اپنا مال، اپنی جان، اپنی اولاد، اپنا سب کچھ فرزند رسول کی بیعت میں دے رہے ہیں اور قربان کرنے کو تیار ہیں. اور ان سب نے حالات بنائے جاتے ہیں. ایک طرف عبید اللہ ابن زیاد نے لوگوں کو لالچ دی، تھریٹ کیا، اور دوسری طرف سے مائیں آتی اپنے بیٹوں کو لے جاتی، بیوی آتی اپنے شوہروں کو لے جاتی، بہنیں آتی اپنے بھائیوں کو لے جاتی کہ تم ایک طرف ہو جاؤ، باقی لڑتے ہیں تو لڑیں. جب ہر آدمی نے اس طرح سیلفش ہو کر کام کیا تو سفیر امام حسین علیہ السلام تنہا رہ گئے. اب مثلا ہم بھی دعا کرتے ہیں عجل اللہ تعالی فرجہ، دعا کرتے ہیں اللہ ہمارے امام کا جلد ظہور فرما. جو کام کوفہ والوں نے کیا تھا وہ بھی یہی تھا، وہ آپ کے امام کو بلایا تھا. ہم بھی چٹھیاں لکھتے ہیں 15 شعبان کی رات کو، خط لکھتے ہیں، زبان سے بھی کہتے ہیں، امام کو بلاتے ہیں. اب جب کوفہ والوں کے پاس امام کا سفیر آیا، نمائندہ آیا، انہوں نے بیعت بھی کی، اور اس کے بعد سب نے چھوڑ دیا، ہم کیا کریں گے؟ خدا وہ امتحان وہ وقت نہ لائے، لیکن کبھی تنہائی میں بیٹھ کے ہمیں اپنے خلوص کو دیکھنا چاہیے کہ ہمیں اللہ کے ساتھ کتنی عشق ہے، محبت ہے، اللہ کے رسول کے ساتھ، ائمہ طہار کے ساتھ کتنی محبت ہے، تڑپ ہے، عشق ہے اس محبت کے لیے. کیونکہ جو رسول کی رسالت کو قبول کرتا ہے، پہلی چیز جس کے لیے کہا جاتا ہے وہ کیا ہے؟ کہ رسول کو اپنے مال اور جان، اپنے ماں باپ کی جان سے افضل سمجھو. الست اولا بانفسکم،
جب تک ان سب چیزوں سے بڑھ کر رسول کو نہ سمجھا جائے اور رسول اللہ کی اطاعت اور فرما برداری نہ کی جائے تب تک ایمان نہیں ہوتا، انسان مومن نہیں بنتا. تو اس لیے بہرحال ہم سب کو وہ اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ کسی بھی وقت آزمائش آ سکتی ہے، کیونکہ قرآن میں خود پروردگار فرماتا ہے کہ ہم لوگوں کی آزمائش کرتے ہیں، کبھی پھلوں اور سبزیوں کو کم کر کے، کبھی بیماریاں بھیج کر، کبھی فصلیں کم کر دی، کبھی خوش سالی کر دی، کبھی جان کے ان کو کہا دیا کہ اپنی جانیں پیش کرو. جو لوگ ان تمام آزمائشوں میں پورے اترتے ہیں وہی مصداق عطی اللہ عطی الرسول وعلی العمر منکم. اب ایک طرف کوفیوں کا کردار ہے، دونوں کا امام ایک ہی ہے، امام حسین علیہ السلام اولی العمر وقت کے ایک ہی ہیں. امام حسین علیہ السلام ایک کردار جناب مسلم بن عقیل کا ہے اور ان کے ساتھی حانی بن عروہ ہیں یا مختار سقفی ہیں یا عبداللہ یختر ہیں، اور دوسری طرف ہزاروں کی تعداد میں کوفی ہیں. ظاہری طور پہ دونوں حسین والے، دونوں حسین کی امامت کو مانتے ہیں، دونوں گروہ اللہ کو بھی مانتے ہیں، رسول کو بھی مانتے ہیں، امام حسین علیہ السلام کو بھی امام مانتے ہیں. لیکن جب آزمائش کا وقت آتا ہے، حسین نے مسلم بن عقیل سے کہا کہ مدینہ چھوڑو، انہوں نے چھوڑ دیا، مکہ چھوڑو چھوڑ دیا، اس قافلے کے ساتھ بیوی بچے تھے ان کو بھی چھوڑ کے چلے جاؤ، چھوڑ کے چلے گئے، اکیلے چلے جاؤ کوفہ میں چلے گئے، اور پھر آخر کار اپنی جان بھی اپنے امام کے حکم پر قربان کر دی. یہ ایک کردار ہے جو عطی اللہ و عطی الرسول و اولی الامر منکم کہ حقیقی پاسدار ہے، حقیقی اتباع کرنے والا ہے. اور دوسری طرف وہ کردار ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں امام حسین علیہ السلام کو خط لکھے تھے، اللہ کو مانتے تھے، اللہ کے رسول سے محبت کرتے تھے اور وقت کے امام سے بھی محبت کرتے تھے، اسی محبت کے اظہار کے طور پہ خطوط لکھے تھے، اور اس کو مزید آگے بڑھانے کے لیے جب سفیر حسین کوفہ میں آئے تو ان کی بیعت بھی کی، ان کو مال بھی دیا، نغلانے بھی دیے. لیکن جب ان کے مال کو، ان کے گھر کو، ان کی جان کو، ان کے بچوں کو تھوڑا سا خوف محسوس ہوا تو سب کے سب نے اکیلا چھوڑ دیا. تو یہ تاریخ ہم سب کے لیے ہے، ہم سب کے لیے ایک سبق ہونا چاہیے کہ کل گزشتہ اس تاریخ میں لوگوں نے کیا کیا وقت کے امام کے ساتھ، اور اگر ہم اس امتحان میں آ جائیں، اس واقعیت میں آ جائیں تو ہم کھڑے ہوں گے. کیونکہ جان کا نذرانہ یا بچوں کا نذرانہ دینا دور کی بات ہوتی ہے، شروع میں یعنی جس امتحان میں کوفی بھی پاس ہو گئے وہ کیا تھا کہ ان کے پاس جتنا مال تھا انہوں نے جمع کر دیا، کیونکہ ایک جنگ ہونے والی تھی، اپنے اموال مسلم بن عقیل کو دیے تاکہ ہتھیار اور فوج اور یہ سب چیزیں تیار کی جائیں، اور اس کے بعد پیچھے ہٹ گئے. عجب منظر تھا اس رات کا کہ جب مسلم بن عقیل مسجد سے نکلے، تن تنہا ہے، غریب الوطن ہے، بے کس اور مجبور ہو کر، کوئی گھر نہیں ہے، کوئی در نہیں ہے جہاں پہ جائیں اور کہیں کہ میں سفیر حسین ہوں، میں مسلم بن عقیل ہوں، مجھے پناہ دے دو. چلتے چلتے گلیوں میں پھرتے پھرتے آخرکار دیکھا کہ ایک دروازہ کھلا ہے اور ایک بوڑھی خاتون وہاں پہ بیٹھی. حضرت مسلم بن عقیل کہتے ہیں، بی بی اگر ممکن ہو، میں بہت پیاسا ہوں، مجھے پانی پلا دو.
ایک خاتون گئی گھر میں پانی لے آئے، پانی دے کے پھر چلی گئی. جناب مسلم بن عقیل نے وہ پانی پیا وہیں پہ بیٹھ گئے. جب کافی دیر کے بعد یہ بی بی تو پھر آئی ہیں تو کہتے ہیں بندہ خدا حاکم بہت سخت ہے، ہر طرف پہرہ اور فوجی پھر رہے ہیں اور تو ابھی تک یہاں بیٹھا ہے، چلا جا اپنے گھر. جب کہا نا اپنے گھر چلے جاؤ تو جناب مسلم نکیل کہتے ہیں تو آ گھر تو وہ جاتے ہیں جن کا کوئی گھر ہو، میں تو غریب الوطن ہوں. تو نے پوچھا تو کون ہے، تو سر جھکا کے کہا انا مسلم نکیل، میں سفیر حسین ہوں، میں عقیل کا بیٹا مسلم ہوں، میں تیرے رسول کا فرزند ہوں. یہ مومنہ بی بی تھی، جب سنا کہ تنہا ہے سفیر حسین، گھر لے گئی، کھانا دیا، آرام کرنے کے لیے بستر بچھا دیا. لیکن ساری رات جناب مسلم بن عقیل چین سے سو نہ سکے، اور چونکہ ان کا آنا جانا لگا رہا، اس کا ایک بیٹا تھا عبید اللہ نے اعلان کر رکھا تھا کہ جو بھی مسلم بن عقیل کی خبر دے گا اس کو انعام ملے گا. وہ دن بھر گھومتا رہا پھرتا رہا کہیں عقیل کا سراغ مل گیا. جب ماں کو دیکھا اس طرح آتے جاتے، پوچھا ماں کون ہے، ماں نے قسم دی اور کہا بیٹا کسی کو بتانا نہیں، ہم خوش قسمت ہیں، حضرت مسلم بن عقیل ہمارے مہمان ہیں. یہ ملعون اس وقت خاموش ہو گیا، لیکن صبح کی اذان کے ساتھ یہ اٹھا اور دربار عبید اللہ گیا اور اس کو اطلاع دی کہ مسلم ہمارے گھر میں ہے. ادھر جناب مسلم بن عقیل تھوڑی دیر کے لیے آنکھ لگی تو کیا دیکھتے ہیں، حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام آتے ہیں، عقیل کو گلے لگاتے ہیں مسلم بن عقیل کو اور کہتے ہیں میرے بیٹے تیری مشکل ختم ہونے والی ہے، بہت جلد تو ہمارے ساتھ آ جائے گا. جب یہ خواب دیکھا مسلم بن عقیل سمجھ گئے کہ زندگی ختم ہونے والی ہے، اٹھ کے پروردگار کی عبادت کی، مناجات کی، گریہزاری کی اور پھر اپنے آپ کو جنگ کے لیے تیار کرنے لگے. ادھر سے دشمن کے فوجی آئے، جب آواز سنی تو مسلم بن عقیل اس بی بی کے پاس آتے اور کہتے ہیں بی بی تیرا بہت شکریہ، تو نے غریب الوطن سمجھ کے میری مدد کی، انشاءاللہ رسول اللہ تیری شفاعت کریں گے، تیری اس مدد کا جواب دیں گے، شفاعت کریں گے. اب مجھے اجازت دے، میں نہیں چاہتا کہ یہ جنگ تیرے گھر کے اندر ہو. حضرت مسلم بن عقیل دروازے سے باہر، پیادادار ایک مسلم بن عقیل ہے، سینکڑوں کی تعداد میں عبید اللہ کے فوجی ہے، کوئی پتھر مار رہا تھا، کوئی نیزے مار رہا تھا، کوئی تیر چلا رہا تھا، اتنا نہیں کچھ لوگ تھے جو گھروں کی چھتوں پہ چڑھے ہوئے تھے اور چھتوں سے پتھر چلا رہے تھے، کچھ لوگوں نے آپ کے شولے پھینکے. اب آپ خود ہی سوچو، ایک شخص ہو اور ہر طرف سے حملہ کرنے والے ہو، حسین کے سبھی نے دشمنوں کا مقابلہ کیا. بعض روایات میں آتا ہے 180 دشمنوں کو فندار کیا، آخر کار لڑتے لڑتے آپ کے اوپر والا نیچے والا ہونٹ زخمی ہوا، دانت زخمی ہوئے.
جب ہو زیادہ خون بگیا ان ملعونوں نے مسلم بن عقیل کو گرفتار کیا ہم لے کے آئے دربار عبیداللہ میں کسی نے کہا امیر کو سلام کرو مسلم نے کہا میرا امیر تو صرف حسین ہے میں حسین کے علاوہ کسی کو اپنا امیر نہیں سمجھتا خیال نظارو اس حال میں جب بہت خون با اور پیاست مسلم بن عقیل آپ نے کہا کوئی ہے جو مجھے پانی پلا دے جب پانی کا کاسا دیا گیا حضرت مسلم بن عقیل نے منہ کی طرف بڑھایا خون بہت زیادہ بہ رہا تھا وہ پانی خون آلود ہو گیا مسلم نے وہ پانی پھینکا دوبارہ پانی دیا گیا جب وہ بھی پینے لگے دانت بھی اس پانی میں گر گئے پھر خون آلود ہو گیا مسلم نے وہ پانی بھی پھینک دیا اور کہا اسی حال میں لگتا ہے اپنے امام کے ساتھ میں شہید ہونے والا ہوں حضرت مسلم بن عقیل کو اس حال میں جب عبیداللہ کے سامنے پیش کیا گیا تو اس ملعون نے کہا ان کے ہاتھ اور پاؤں باندھ کے محل کی چھت پہ لے جاؤ اور وہاں زین کا سر قطع کرو سر قلم کر دو اے اللہ آپ خود ہی سوچو اور جس کے ہاتھ بنے ہوں پاؤں بنے ہوں محل کی چھت پہ لے جایا جائے میں کہوں گا حضرت عباس آپ بھی مظلوم ہے آپ کے دونوں بازو قلم ہوئے تھے اور آپ گھوڑے سے زمین پہ آ کے گرے تھے لیکن ہائے مسلم کوفہ میں عبیداللہ کے محل کی چھت سے آپ کے ہاتھ بھی بندے ہوئے تھے پاؤں بھی بندے ہوئے تھے وہاں سے آپ کے سر کو قلم کر کے سر ایک طرف پھینکا بدن دوسری طرف پھینکا اے رادارو یہی وہ موقع ہے جب امام حسین علیہ السلام قافلے کے ساتھ کوفہ کی طرف بڑھ رہے ہیں مولا کو معلوم ہوا مسلم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے مولا سواری سے اترا ہے مولا کے چہرے پہ پریشانی اور غم کے آثار تھے جناب عباس آئے حضرت زینب آئی پوچھا حسین کیا ہوا حسین نے آپ کو اپنی انگلیوں کے درمیان کہا دیکھو میرا سفیر پہ گئی اے زادار ادھر مسلم کی لاش محل سے گری زینب نے یہ پتا اے زادار اتنا بس نہیں کیا بلکہ جناب مسلم اور جناب حانی کی لاش کو ظاہری مسلمانوں نے کوفہ کی گلیوں کے اندر پھراتے رہے اور آخر کار لاش کو کوفہ کے دروازے پہ لٹکا دیا اب جب 10 محرم کے بعد 35 دن کے بعد قیدیوں کا قافلہ آ کے اسی دروازے سے گزرنے لگا آہستہ آہستہ آواز آئی السلام علیکم یا بنت رسول اللہ زینب نے سر اٹھایا بی بی کہتی ہے وہ آواز تو مانوس تھی میں نے سر اٹھایا کیا دیکھتی ہوں مقدر کس مسلم کا لاشا لٹکا ہوا ہے مسلم اپنی بیوی بی کو سلام کر رہے ہیں
إن لله وإنا إليه راجعون. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك الله وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. رضي الله وعيسى ضلائكم اسمانتكم من فرمان اللہ کی حجت کا جلد فرمائے، ان کی زیارت سے مشرف فرمائے، ان کے یاران انصار میں شامل فرمائے، اور اگر جوانی مولانا حج زیارات پہ گئے ان کو قبول منظور مقبول فرمائے، ان کو اپنے حفظان میں رکھ، دشمنان کے آفات کے مصیبتوں کے بیماریوں کے شر سے محفوظ محفوظ فرمائے.